ہارون آباد کے ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر قدوس بیگ کی خصوصی ہدایات پر ضلع بھر میں جرائم پیشہ سماج دشمن عناصر، مشرتی نصوروں، اشتہاری ملزمان اور دیگر جرائم میں ملوث افراد کے خلاف کریک ڈاؤن تیزی سے جاری کر دیا گیا۔ ڈی پی او بہاول نگر قدوس بیگ کی ہدایت پر عمل درآمد کو یقینی بناتے ہوئے سنگین جرائم میں ملوث ملزمان کے گرد گھیرا مزید تنگ کر دیا گیا تاکہ معاشرتی برائیوں کا خاتمہ ہو سکے۔